سانگھڑ جی تاریخ میں پہریوں بھیرو ایجوکیشن ورکس اینڈ سروسز کھاتے میں عورت انجنئر جی مقرری تھی ہے۔ انجنئر جو اعزاز مانیدڑ نادیا ملک چیو ہے تو سندس نگرانی میں جکا بھی عمارت ٹھہندی ان جو فیصلو عوام کندو۔ سندھ ٹوڈے نیوز سانگھڑ کے رپورٹر گل محمد سولنگی اور جام نواز علی کے رپورٹر ارشاد علی بہرانی کی رپورٹ موجب ایجوکیشن ورکس اینڈ سروسز میں انجینئر کے عہدے سے مقرر تھندڑ نادیا ملک سندھ ٹوڈے نیوز سے گالائیندے چھو تو ان شاء اللہ وہ دلی لگن سے کم کندی۔ سانگھڑ جو عوام سندس کم کی تعریف کندو چھاکان تو پینے کم سے پینی سجھان پٹھائن چاہے تھی۔ سندس نگرانی میں جکا بھی عمارت ٹھہندی ان جو فیصلو سانگھڑ جو عوام کندو۔